ایسی محفل ایسا جلسہ دو کر دو نوری محفل نوری جلسہ ہم بھی دیکھیں ایسی محفل ایسا جلسہ ہم بھی دیکھیں تم بھی دیکھو جس میں ہو ذکر شاہ مدینہ ہم بھی دیکھیں تم بھی دیکھو ان کی بولی رب کی بولی جس پہ شاہی آئے ان کی بولی رب کی بولی جس پہ شاہی آیت ربی ان ہوا الا وحی یوحا ہم بھی دیکھیں ہم بھی دیکھے تم بھی دیکھو گلشن گلشن صحرا صحرا دلکش دلکش اونچا اونچا گلشن گلشن صحرا صحرا دلکش دلکش اونچا اونچا گلشن گلشن صحرا صحرا دلکش دلکش اونچا اونچا جگمگ جگمگ شہر مدینہ ہم بھی دیکھے تم بھی دیکھو جگمگ جگمگ شہر مدینہ ہم بھی دیکھو چند بشر میں ہور و ملک میں باغ جناب باغ جناب میں سارے جہاں میں صلی اللہ کا گونجا نغمہ ہم بھی دیکھے صلی اللہ کا گونجا نغمہ ہم بھی دیکھے تم بھی دیکھو نام رضا کا علم رضا کا کل کے رضا کا فیض رضا کا نام رضا کا علم رضا کا کل کے رضا کا فیض رضا کا بجتا دم کا چلتا سکہ ہم بھی دیکھے تم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت نوری کانفرنس حضرت قاری فیض احمد صاحب کی ریاست بریلی یومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافیا اس دن تم سب پیش ہوں گے اس دن تم سب جمع ہوں گے اس دن سب کو جمع ہونا ہے اس دن سب کو اکٹھا ہونا ہے اپنے بھی اکٹھا ہوں گے خیر بھی اکٹھا ہوں گے اپنے بھی جمع ہوں گے خیر بھی جمع ہوں گے سب کو اس دن ایک جگہ جگہ جمع ہونا ہے سب کو اس دن ایک جگہ پیش ہونا ہے کس دن سب کو حاضر ہونا ہے کس دن سب کو جمع ہونا ہے کس دن سب کو ایک جگہ پیش ہونا ہے اس دن سب کو ایک جگہ جمع ہونا ہے جس دن زمین تانبے کی ہوگی سورج سوان نیزے پہ ہوگا اور نفسی نفسی کا عالم ہوگا باپ بیٹے سے بھاگے گا بیٹا باپ سے بھاگے گا ماں بیٹی سے بھاگے گی بیٹی ماں سے بھاگے گی کوئی کسی کا پرسانے حال نہیں ہوگا نفسی نفسی کی عالم میں سب مبتلا ہوگی نظام عمل قائم ہوگا عمل تولا جید ہوتا عمل کو توزن کیا جائے گا عمل تولا جائے گا اس دن سب پیش ہوں گے سب ایک جگہ جمع ہوں گے سب کو ایک جگہ حاضر ہونا ہے کس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے کس کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے وہ کون ہے جس کی بارگاہ میں سب کو حاضر ہونا ہے وہ کون ہے جس کی بارگاہ میں سب کو پیش ہونا ہے نہ چاند کے سامنے حاضر ہونا ہے نہ سورج کے سامنے حاضر ہونا ہے توجہ آپ میری طرف رکھے نہ چاند کے سامنے حاضر ہونا ہے نہ سورج کے سامنے حاضر ہونا ہے نہ گنگا کے سامنے حاضر ہونا ہے نہ دھرتی کے سامنے حاضر ہونا ہے نہ ستاروں کے سامنے حاضر ہونا ہے جب پیڑ پودے کے سامنے حاضر ہونا ہے پھر کس کے سامنے حاضر ہونا ہے اس کے سامنے حاضر ہونا ہے جس نے چاند کو پیدا کیا ہے اس کے سامنے سب کو حاضر ہونا ہے جس نے سورج کو پیدا کیا ہے جس نے ستارے کو پیدا کیا ہے جس نے پیڑ پودے کو پیدا کیا ہے اس کی بارگاہ میں سب کو حاضر ہونا ہے اس کی بارگاہ میں سب کو پیش ہونا ہے وہ کون ہے جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے وہ کون ہے جو پوری دنیا کا رچیتا ہے وہ کون ہے جس نے پوری دنیا کا رچنا کیا ہے وہ کون ہے جس نے پوری کائنات کا پالنا ہے وہ کون ہے جس نے زمین و زمین کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے مکین و مکہ کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے چنی میں چنا کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے حور و غنما کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے جنت و رسوا کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے شمس و قمر کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے خشک و تر کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے شمس و قمر کو پیدا کیا وہ کون ہے جس نے بار و بار کو پیدا کیا چترگیتی کی تقریر اگر پسند کرتے ہو تو غور کرو وہ کون ہے جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا تو میں دلیل دے رہا ہوں اگر میں دلیل قرآن سے سمجھاؤں تو کچھ لوگ کہیں گے یہ تو اپنے مذہب کی کتاب کی بات کر رہا ہے اگر میں دلیل حدیث سے سمجھاؤں تو کچھ لوگ کہیں گے یہ تو اپنے نبی کی بات کر رہا ہے اس لیے میں انہی کی دھارمک پستکوں سے سمجھا دوں انہی کے دھارمک گروؤں کے قول سے سمجھا دوں تاکہ ان کے لیے آسان ہو جائے قرآن و حدیث کا سمجھنا اور وہ بھی بولے وہی بولی جو قرآن نے بولا ہے وہ بھی وہی بولی بولے جو حدیث سبحان اللہ
میں ڈائریکٹ قرآن سے دلیل دے کر سمجھاؤں تو کچھ اعتراض وارد ہو سکتے ہیں کہ یہ تو اپنے مذہب کی کتاب سے دلیل دے کر کے سمجھا رہا ہے. اگر میں دلیل حدیث سے سمجھاؤں تو کچھ اعتراض کرنے والے کہہ سکتے ہیں یہ تو اپنے نبی کی باتیں کر رہا ہے. اس لیے میں انہی کی دھارمک پستک سے دلیل دے دوں, انہی کے دھارمک گروؤں کے قول سے ثابت کر دوں کہ وہ قول ہے جس نے پوری دنیا کا رچنا کیا ہے, وہ قول ہے جو پوری دنیا کا رچیتا ہے. تو رامائن کا ایک گائتری منتر آپ کی نگاہوں کے سامنے رکھتا ہو. رامائن کا وہ گائتری منتر بہت مشہور ہے. وہ مشہور وہ منتر کیا ہے؟ یگم برہم دودھ یہ ناشتے یدا ہی یدے ناشتے کنگ چنگ یکم برہم دوتیے ناستے یدا ہی یدے ناستے کنگ چند. برہم ایک ہے, پربو ایک ہے, ایشور ایک ہے, خدا ایک ہے جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا ہے. وہ خالق و مالک ایک ہے جو پوری دنیا کا راجہ ہے. رامائن سے ثابت ہو گیا وہ ایک ہے, ایشور ایک ہے, پربو ایک ہے, خدا ایک ہے, تو اب ایک کی عبادت کی جائے گی, اب ایک کی پوجا کی جائے گی, اب ایک کی پرستش کی جائے گی. اب وہ ایک کون ہے؟ انیکوں میں وہ ایک کون ہے, ہزاروں میں وہ ایک کون ہے, سینکڑوں میں وہ ایک کون ہے. سینکڑوں کی عبادت کیوں کی جا رہی ہے, ہزاروں کی پوجا کیوں کی جا رہی ہے؟ جب وہ ایک ہے تو اس کی عبادت کی جائے گی, جب وہ ایک ہے تو اسی کی پوجا کی جائے گی. ہم کیسے پہچانے وہ ایک کون ہے؟ ہم کیسے جانے وہ ایک کون ہے؟ ہم کیسے جانے کہ اس کی ایک کی عبادت کی جائے گی؟ اس کی پہچان کا ہو ہم اس کو کیسے جانے کہ وہی ایک عبادت کے لائق ہے؟ تو اٹھا اپنی مذہب کی کتاب سے بھی دلیل نہ دی تاکہ انتشار برفا نہ ہو کہ یہ تو قرآن کی بولی بول رہا ہے. دلیل حدیث سے نہ ثابت کرو تاکہ کوئی اعتراض نہ کرے, یہ تو اپنی نبی کی کتاب سے بول رہا ہے, یہ تو اپنی نبی کی بولی بول رہا ہے. اس لیے انہیں کی کتاب سے, انہیں کے دھارمک پستک سے, انہیں کے دھارمک گروؤں کے قول سے ثابت کر دو تاکہ ان کے لیے آسانی ہو جائے اور اللہ ہدایت دے تو وہ بھی وہی بولی بولے جو قرآن کی. رامائن کا چیپٹر آپ اٹھا کر دیکھیں کہ وہ ایک کون ہے تو رامائن کا چیپٹر گواہ ہے. رامائن میں صاف طور پر لکھا ہے بن پد چلے سنے بن کانا, بن پد چلے سنے بن کانا, تر بن کرم کرے بدنانا, تر بن کرم کرے بن رانا, سنگل رہتا شکل رس بوگی, بن پانی بگتا بھر جو. بن پد چلے سنے بن کانا, کر بن کرم کرے ادھنانا, آنند رہت رس سکل رس بھوگی, بن پانی بگتا بھر جو. بن پد چلے کیا مطلب؟ اس کا پیر نہیں ہے, وہ پیر سے پا کر مت چلتا ہے. بن کان سنے یہ بن پد چلے سنے بن کانا, کان سے وہ پاک ہے چلتا ہے, کان نہیں مگر سن رہا ہے, آنکھیں نہیں مگر دیکھ رہا ہے, زبان نہیں مگر بول رہا ہے, ہاتھ نہیں مگر دیتا ہے. جب رامائن سے ثابت ہو گیا خدا وہ ہے جو سر سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو ہاتھ سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو آنکھوں سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو زبان سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو پیر سے پاک ہے, خدا وہ ہے جو جسم سے پاک ہے. تو بول وہی بولی جو قرآن مذہب اسلام حضرت قاری فیض احمد صاحب جناح چتوردی. بن پد چلے کہ وہ ہستی کب جلوہ فرما ہوگی, میں بھی بہت دور دراز سے چل کر کے حضرت کی ہند دیدار کے لیے حضرت سے فیض لینے کے لیے تھوڑا لمبا سفر طے کر کے یہاں پر پہنچا. وہ ہستی جلوہ فرما ہو چکی ہے جو محتاج تعارف نہیں, وہ ہستی جلوہ فرما اسٹیج پہ ہے جن کے زہد و تقویٰ کا کوئی جواب نہیں,
جنکی عفت و پاک رابنی کا کوئی جواب نہیں، جنکی اعتراض و انکسانی کا کوئی جواب نہیں، جنکی شرم شرم و حیاء کا کوئی جواب نہیں، جنکی کی چوت کے کہتا ہو، جنکی فصاحت و حلالت کا کوئی جواب نہیں، جنکی غیرت و حبیقت کا کوئی جواب نہیں، جنکی فطانت و سمجھداری کا کوئی جواب نہیں، جنکی سیاسی و سمجھداری جنکی سیاسی و سماجی بصیرت کا کوئی جواب نہیں، جنکی کی چوت میں سینہ دھوک کر کہتا ہو، اپنی ذات میں جو ہے درے نایاب و بابو حضور، جن کے خوشا چینوں کی تعداد ہے وہ آب و بابو حضور، اور جن کے یاد میں جن کی محبت میں جل سے ہوتے ہیں منعقد بے حساب و آب حضور، جن سے زمانہ آج بھی ہو رہا ہے فیضی آب و بابو حضور، دنکے کی چوٹ پہ سینہ کھول کے کہتا ہو کوئی کرے بھیا تھا رتبہ بابو حضور کا، کوئی کرے بھیا تھا رتبہ بابو حضور کا، سارے عالم میں ہے چرچا بابو حضور کا، کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ جوش میں گفتگو کر رہا ہے، مشکات شریف کی حدیث سے پاک ہے، آقا فرماتے ہیں جس سے پروردگار وہاں پر کرتا ہے تو جبرائیل امین کو بناتا ہے اور فرماتا ہے جبرائیل دنیا میں ایک میرا فلا ایک بندہ ہو جس بندے سے محبت کرتا ہو، جبرائیل میرے اس بندے سے تو بھی محبت کر، جبرائیل محبت کرتے ہیں سارے فرشتے محبت کرتے ہیں، حدیث پاک میں آیا ہے کہ ان کی مقبولیت دنیا میں اس قدر عام کر دی جاتی ہے کہ دنیا میں چپے چپے میں لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، ہلیے ہلیے پہ لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، بستی بستی میں لوگ اس سے محبت کرتے ہیں، آپ خالی یہ نہ سمجھے کہ بابو حضور کے چاہنے والے بابو حضور کے شہزادی بابو حضور کے دیوانے خالی اس لیے نامے میں ہے، نہیں نہیں دنیا میں کس دنیا کے کونے کونے میں نظر آئے گی دیوانے دنیا کے چپے چپے میں نظر آئیں گے اور سینہ توڑ کر کہتے ہوئے نظر آئیں گے، کوئی کرے پایا کا رتبہ بابو حضور کا، سارے عالم میں ہے چچا بابو حضور کا، بابو حضور کا سچا دیوانہ کہے گا امن میں نکیروں تم پوچھتے ہو کیا مجھ سے،